بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. السلام علیکم، میری بات کے ساتھ آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہوں. موضوع ہے آج ہمارا دوستوں کے دوست. کچھ دن قبل میرے پاس کچھ دوست تشریف لائے اور انہوں نے یہ اظہار کیا کہ ہم ایک بزنس کرنے جا رہے ہیں، کہ ہمارے دوست ہیں، ان کے آگے سے دوست ہیں، ان کے ساتھ ہم انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. میں نے ان کا ذائچہ دیکھا، ذائچہ بہت اچھا تھا، ان کو مشورہ دیا، اس کے بعد انہوں نے اس کام کو شروع کیا. اللہ پاک نے کرم کیا کہ اس میں برکت ہوئی. دوستوں کے مزید آگے دوست، کہ آپ کے دوستوں کے آگے جو جاننے والے لوگ ہیں، چاہے آپ کی سہیلیاں ہیں، ان کے آگے مزید کچھ جاننے والے لوگ ہیں، اور آپ اپنے دوستوں سے لوگ کو روزمرہ روٹین میں کام پڑتا رہتا ہے کہ آپ نے کسی سے کو کام لینا ہے اور آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ وہ میرے دوست کا جاننے والا ہے، تو آپ اپنے دوست کی جان کھا جاتے ہیں کہ ہمیں کسی طرح ان سے ملواؤ یا ہمارا کام نکلواؤ. آپ کو نہیں پتہ اس حوالے سے آپ کے دوست کا، دوست کے دوست کا، یا آپ کا ذائچہ کیا کہہ رہا ہے. تو اس تعلق کو علم نجوم میں ہم مشتری سے دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا کہارو. اگر آپ اس کو 306 دفعہ پڑھیں، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ، اس وقت تک جب تک آپ کا دوستوں کے آگے جو جاننے والے افراد ہیں ان سے آپ کا کام نہ ہو جائے، تو اللہ پاک اس میں روحانی طور پہ برکت ضرور پیدا کرے گا. اور 30 روپے کا صدقہ بھی آپ روزانہ نکال سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ایک نگینہ ہے فیروزہ، وہ بھی لے کر پہنا جاتا ہے. لیکن جب بھی نگینے کا استعمال کریں، پہلے اپنا ذائچہ بنوائیے، پھر اس کی روشنی میں اس کا استعمال کیجیے گا. اجازت دیں، اللہ حافظ.